السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 30 نمبر 711، تاریخ دعوت اور عزیمت۔ دعوتی کام صرف اللہ واسطے کیا جائے۔ دعوتی کام اور اس کا اسلوب۔ الحمدللہ، الحمدللہ وحدہ، والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد۔ تاریخ دعوت اور عزیمت۔ حضرت علی میاں ندوی نور اللہ مرقدہ نے اپنی کتاب تاریخ دعوت اور عزیمت میں اس بات کو سمجھایا کہ دعوتی کام والوں پر آزمائشیں اور سخت احوال بھی آئیں گے، جس طرح حضرات صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین پر آئے تھے، کبھی اپنوں کی طرف سے تو کبھی غیروں کی طرف سے۔ جتنی بڑی دعوت اتنی بڑی آزمائش۔ حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بعد تقریباً 50 سال تک دعوتی کام رینگ رہا تھا۔ سن 2016 سے آج تک 4 سال میں دعوتی کام راکٹ کی اسپیڈ اختیار کر لیا، اور 50 سال کا دعوتی کام 4 سالوں میں ہو چکا۔ کروڑوں آدمی وقت لگانے والے بن گئے، محنت کرنے والے بن گئے، انسانیت کے غم میں راتوں کو رونے والے بن گئے۔ بالکل اسی طرح جس طرح تیسرے خلیفہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وقت میں ہوا تھا۔ آج کے امیر حضرت جی رابعہ کے حالات کا موازنہ کیا جائے تو حضرت جی رابعہ کی مظلومیت بھی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مظلومیت کا ایک عکس ہے۔ امارت عثمان۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت اور امارت مفسدین کو بڑی شاک گزرتی تھی۔ انہوں نے آپ سے خلافت کی قبا اتار پھینکنی چاہی، مگر آپ نے بحکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو خلافت کی قبا اتاری اور نہ ہی اپنے دفاع اور حفاظت کے لیے مسلمانوں کو تلوار بے نیام کرنے کا حکم دیا۔ انسانی تاریخ کا یہ سب سے انوکھا واقعہ ہے کہ سلاطین تو اپنی حفاظت کے لیے ساری فوج کی قربانی دے دیتے ہیں۔ دنیا کی دوسری جنگ عظیم اس بات کی گواہ ہے۔ دوسری جنگ عظیم صرف ایک شخص کو نیچا دکھانے کے لیے برپا کی گئی تھی، اور اس ایک آدمی سے انتقام لینے کے لیے لاکھوں فوجیوں کی اور کروڑوں معصوم عوام کی جانیں قربان کر دی گئی۔ مگر خلیفہ ثالث حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ یہ انوکھے حاکم اور خلیفہ ہیں کہ آپ حکمران ہو کر بھی اپنی ذات کی حفاظت کے لیے کسی کو تلوار نہ اٹھانے دی، اور تاریخ میں عدل و انصاف اور کسر نفسی کی عجیب اور انوکھی مثال قائم کی۔ اس کے باوجود مفسدین اور باغیوں اور ان کے کارندوں نے فساد، ظلم، تشدد، بغاوت کا میدان گرم رکھا، یہاں تک کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی 12 سالہ خلافتی خدمات اور ایثار اور قربانی، جو سن 23 سے 35 ہجری اور اسلامی فتوحات کو بھی نظر انداز کر دیا اور انہیں محاصرے میں لے لیا، اور آپ کا خریدا ہوا کنواں بیر روما کا پانی بھی آپ کے لیے بند کر دیا، اور وہ مسجد کے جس کی توسیع اور تعمیر آپ کے اپنے پیسے سے ہوئی تھی، اس مسجد میں نماز بھی ادا کرنے پر پابندی لگا دی گئی تھی۔ تقریباً 40 روز تک یہ محاصرہ رہا، اور پھر روزے کی حالت میں مفسدین نے اسی حالت میں قتل کیا جب وہ قرآن مجید کی تلاوت فرما رہے تھے، اور آیت فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم کی آیت پر پہنچے تھے۔ آپ کی اہلیہ محترمہ حضرت نائلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے محبوب شوہر کو بچانے کے لیے تلواروں کے سائے میں کود پڑی، جس سے ان کے ہاتھ کی انگلیاں کٹ کر گر گئی۔ دیکھا جائے تو آپ کی شہادت حد درجے مظلومانہ ہے۔ 3 روز تک آپ کا جسد خاکی پڑا رہا،
چند لوگوں کی سرپرستی میں آپ کے زرخرید قبرستان جنت البقیع میں اس شہید مظلوم کو سپرد خاک کیا گیا۔ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں فضائل و مناقب سب کے عمدہ سے عمدہ ہیں، مگر حضرت عثمان غنی منفرد شخص ہیں کہ بعض فضائل میں یہ دوہرے اور دگنا مقام رکھتے ہیں۔ مگر مثلا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ہونے کا شرف دوہرا ہے کہ حضرت رقیہ اور حضرت کلثوم رضی اللہ تعالی عنہما یکے بعد دیگرے حضرت عثمان کے نکاح میں آئی، اس لیے لقب ذنورین سے نوازے گئے۔ آپ نے جہاد بھی دو طرفہ کیا، مال سے بھی اور جان سے بھی، قرآن مجید سے تعلق بھی دو طرفہ تھا، آپ حافظ قرآن بھی تھے اور جامع القرآن بھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جنت کی خوشخبری بھی دو مرتبہ ملی، نمبر ایک بیر روما کی خریداری پر اور دوسری بار جیش الاسرا کو تیار کرنے پر۔ جام شہادت بھی نوش فرمایا تو بھی دو حکموں کی وجہ سے، نمبر ایک خلافت نہ چھوڑنا اور نمبر دو مسلمانوں کی تلواریں مسلمانوں کے خلاف سے نیام سے نہ نکلے۔ ہجرت بھی دو مرتبہ فرمائی، ہجرت حبشہ اور ہجرت مدینہ۔ مولانا سعد صاحب حضرت جی امیر عالم مولانا سعد صاحب دامت برکاتہم نے بھی بہت ظلم برداشت کیا اور کسی مسلمان کو مدد کے لیے آواز نہیں دی۔ ساری دنیا کے مخالفین نے آپ کی ذاتیات، عقائد، نظریات کے بارے میں لکھتے رہے، بولتے رہے، لیکن حرف غلط کی طرح نہ تو کسی کا شکوہ کیا اور نہ ہی کسی کو دفاع کے لیے پکارا۔ اجتماعیت اور اس کے اصول، دعوتی مہمات میں گزرے ہوئے زمانے اور ان میں رونما ہونے والے واقعات پر غور و خوض کرنے ہی کی وجہ سے لوگ سبق اور عبرت حاصل کر سکتے ہیں اور حاضر اور مستقبل کے منصوبے بناتے وقت ان سے اخذ کردہ نتائج کو اپنے سامنے رکھتے ہیں۔ امت مسلمہ کو مجتمع رکھنے کے اصول اور قوانین باریکیوں کے لحاظ سے سائنسی اور ٹیکنالوجی قوانین سے بھی زیادہ اہم اور لچکدار ہیں، اس لیے ان کو نظر انداز کرنا قوم اور ملت کو ہلاکت میں ڈالنے کے مترادف ہیں۔ قصص انبیاء اور حیات الصحابہ اور تاریخ دعوت کا ایک اہم حصہ ہیں اور ان کی جانکاری سے کوئی دانشمند دائی بے نیاز نہیں ہو سکتا۔ فرمان خداوندی ہے، کذالک نقص علیک من انباء ما قد سبق وقد آتیناک من لدنا ذکرا، ہم اسی طرح پچھلے گزرے ہوئے حالات کی خبریں تم کو سناتے ہیں اور ہم نے خاص اپنے یہاں سے تم کو ذکر یعنی درس و نصیحت عطا کی ہے، لیکن دنیاوی اغراض اور مفاد پرستی کی پٹی جب عقلوں اور آنکھوں پر پکڑ جاتی ہے تو حقائق نہ نظر آتے ہیں نہ عقل انہیں سوچتی ہیں۔ آگے اسی بات کا ذکر فرمایا، کذالک یتبع اللہ علی قلوب الکافرین، اسی طرح ہم منکرین حق کے قلوب پر مہر لگا دیتے ہیں۔ اجتماعی اور کائناتی قوانین کے لحاظ سے ایک ہی لفظ کے مختلف معنی اور مطالب مراد لیے جاتے ہیں۔ عربوں کو آگاہی دی گئی کہ اگر وہ معندانہ رویے سے باز نہ آئے تو انجام برا ہوگا۔ لا يحيق المكر السيء الا باهلي فهل ينظرون الا سنه الاولين فلن تجد لسنه الله تبديلا ولن تجد لسنه الله تحويلا، بری چالیں خود اپنے چلنے والے ہی کو لے ڈوبتی ہیں، اب کیا یہ لوگ اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ پچھلی قوموں کے ساتھ اللہ کا جو طریقہ رہا ہے ان کے ساتھ بھی ہو جائے؟ تو تم اللہ کے طریقے میں ہرگز تبدیلی نہ پاؤ گے اور نہ تم کبھی دیکھو گے کہ اللہ کی سنت کو اس کے مقررہ راستے سے کوئی طاقت پھیر سکتی ہے۔ فائدہ، یہ کائناتی قوانین کسی کی طرفداری نہیں کرتے، یہی حال تاریخی اور تہذیبی قوانین کا ہے جو ہر مومن اور کافر پر یکساں لاگو ہوتے ہیں۔ غزوِ احد میں مسلمانوں کو شکست کا منہ اس لیے دیکھنا پڑا تھا
کہ وہ اصول کے مطابق نہ چل سکے تھے، اور یہ بھی یقینی بات ہے کہ ان کی شکست سے کافروں کی قسمت بدلنے والی کبھی بھی نہیں تھی۔ عمیق نظر سے دیکھیں تو یہ کرونا تعاون بھی اللہ کی طرف سے ہے۔ یہ تعاون نہ مذہب کو دیکھتا ہے، نہ قوم اور نسل کو، یہ اپنی ایک مقررہ مدت تک تباہی مچاتا ہے، پھر اللہ ہی کے حکم سے غائب ہو جاتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں زکام یعنی بخار انسانی شکل میں حاضر ہوا، سلام کیا۔ آپ نے پوچھا تم کون ہو؟ تو کہنے لگا میں زکام ہوں۔ آپ نے فرمایا کہاں کا ارادہ ہے؟ کہا اہل قبا کی طرف جانے کا۔ آپ نے فرمایا اس سے کیا ہوگا؟ کہا اللہ کے حکم سے سب بیمار ہو جائیں گے اور میں ایک مقررہ مدت تک رہوں گا، اگر لوگ کچھ دوا دارو کر لیں تو وہ مجھ سے بچ جائیں گے، اگر صبر کر کر اللہ کی تقدیر سے راضی رہیں گے تو ان کے سارے گناہ بخشے جائیں گے۔ ہفتے کی صبح آپ مسجد قبا جایا کرتے تھے، جب وہاں پہنچے تو مسلمان سخت بیمار چھینکتے ہوئے حاضر ہوئے۔ آپ نے سارا قصہ سنایا، پھر فرمایا کہ دوا اور دعا چاہیے یا گناہوں سے خلاصی؟ سب نے کہا کہ ہم صبر کریں گے اور گناہ بخش دیے جائیں تو اس سے بہتر اور کیا چاہیے۔ حیات الصحابہ۔ قصص کے درمیان اور آخر میں قرآن مجید متعدد فیصلہ کن اجتماعی قوانین بتاتا ہے۔ تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ۔ وہ آخرت کا گھر تو ہم ان لوگوں کے لیے مخصوص کر دیں گے جو زمین میں اپنی بڑھائی نہیں چاہتے اور نہ فساد کرنا چاہتے ہیں، اور انجام کی بہتری متقیوں کے لیے ہی ہے۔ اِنَّهُ مَنْ يَتَّقِ وَيَصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُزِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ۔ حقیقت یہ ہے کہ اگر کوئی تقوی اور صبر سے کام لیتا ہے تو اللہ کے یہاں ایسے لوگوں کا اجر ضائع نہیں ہوتا۔ كَذَلِكَ يَدْرِبُ اللَّهُ الْحَقَّ وَالْبَاطِلِ فَأَمَّا الزَّبَدُ فَيَذْهَبُ جُفَاءً وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُسُ فِي الْأَرْضِ۔ اسی مثال سے اللہ تعالیٰ حق اور باطل کو واضح کر دیتا ہے۔ جو جھاگ ہے وہ اڑ جایا کرتا ہے، اور جو چیز انسانوں کے لیے نافع ہیں وہ ٹھہر جاتی ہیں۔ مذکورہ بالا آیات قرآنی کی روشنی میں اس بات کو واضح طور پر سمجھ لیں کہ اجتماعیت انسانیت کی فلاح و بہبودی کا پیش خیمہ ہے، اسی طرح تفرقہ اور پھوٹ ساری مصیبتوں کی جڑ ہے۔ ہندوستان حقیقت میں سونے کی چڑیا تھی، مگر آپس کے اختلافات پھوٹ فرقہ پرستی نے اسے کنگال بنا کر چھوڑ دیا۔ کہیں سیاسی جنگ ہے تو کہیں ذات پات کی جنگ، تو کہیں مذہبی جنگ۔ یورپ اور امریکہ میں ترقی کرنے کی کوئی قدرتی ذرائع نہیں ہیں، لیکن ان کے یہاں ایک اہم چیز ہے، وہ ہے قانون کی بالادستی۔ تفرقہ بازی سے دوری، انسانیت کا درد، مذہبی آزادی، سب نیشنلسٹ کو انصاف دینا، جس کی وجہ سے یورپ والے دن رات ترقی کرتے چلے گئے اور ہم دن بدن پستی میں گرتے چلے گئے۔ یاد رکھیں، ہمارے ملک کے مختلف مذاہب، مختلف قومیں، مختلف ذاتیں، یہ قدرت کی طرف سے ہیں۔ 70 سال گزر گئے، باوجود انتھک کوششوں کے 1% بھی ہم نہ مذہبوں کو ختم کر سکے، نہ ذات پات کو، نہ رنگ اور نسل کو، اس لیے کہ یہ سب ایسی چیزیں ہیں جو کبھی بدلنے والی نہیں ہیں۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے پانی پر لاٹھی مارنا۔ بجائے اس تفرقہ بازی کے جمہوریت والی لائن اختیار کریں، سب کو اپنے حال پر چھوڑ دیں، ایک قانون اور ایک آئین سے منصفانہ طرز پر حکومت کریں، تو آئندہ 2 دہائی میں غریبوں کی غربت، بھوکوں کی بھوک دور ہو جائے گی۔ اب تو تعلیم یافتہ لوگوں کا دور ہے، علم کی روشنی میں از سر نو اپنے ملک کی ترقی کی تاغبیل رکھیں۔ نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستان والو، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ آیات مذکورہ بالا میں یہ بھی فرمایا گیا کہ قلوب پر تالا بھی لگ جاتا ہے، یعنی قرآن اور حدیث اور سیرت کی باتوں کا دل کا قبول نہ کرنا،
اور اس کے مقابلے میں اپنے طے کردہ غیر منقولہ نظریات پر ڈٹے رہنا، یہ علامات ہیں دلوں پر تالے لگ جانے کی۔ قصص قرآنی انسانی تاریخ کا شعور سے بھرپور بیان ہوتے ہیں، ان کا مقصد محض شوق دلانا اور مست کرنا نہیں ہوتا، بلکہ تربیت اور شعور پیدا کرنا ہوتا ہے اور دائمی عبرت اور نصیحت کے حصول کا ذریعہ ہوتے ہیں۔ ان اصحاب قصص کا دور گزر جانے کے بعد ان کے قصوں کے الفاظ اور معنی اور مفاہیم کو زندہ رکھنا ہوتا ہے۔ یہ واقعات اس لیے بیان کیے گئے کہ متکبر افراد اور قومیں اللہ سے ڈریں اور اپنا رویہ درست کریں، اور ہر واقعہ پوری حکمت کے ساتھ ایک متعینہ مقصد کی طرف لے جاتا ہے، اور ان قصوں کی تکرار بھی انسانی نفس کے مختلف پہلوؤں کی طرف رہبری کرتی ہیں۔ دعوتی کام کے مختلف رنگ۔ سیرت طیبہ میں دعوتی کام کے بہت سے پہلو ملتے ہیں۔ ایک تو عمومی دعوت ہے جو ہم آج تک کرتے رہے، دوسری طرف دار ارقم والی دعوت تھی، آج وہی وقت ہے۔ اس سے بڑھ کر شعب ابی طالب والی دعوت بھی ہے، جہاں 3 سال تک کچھ بھی نہیں تھا سوائے اللہ کی بڑائی کے مذاکرے کے، لیکن یہ سب دعوت ہی کے نمونے ہیں۔ شعب ابی طالب میں تو صحابہ پتے کھا کر گزارا کرتے تھے، ابھی تو ہم پر 3-4 ہفتے گزرے ہیں اور الحمدللہ کھانا پینا سب برابر چل رہا ہے، ابھی سے گھبرانے لگ گئے، حوصلے پست ہونے لگ گئے، نئے نئے سوالات کرنے لگ گئے۔ واللہ نہ دین مولانا سعد صاحب کے دم سے زندہ ہے اور نہ ہی دعوتی کام، سب کچھ اللہ کا ہے۔ جو یہ سمجھے کہ دعوتی کام اللہ کا کام ہے تو وہ دعوتی کام اللہ کے لیے موت تک کرتا رہے گا، اور جو یہ گمان کرے کہ دعوتی کام حضرت جی رابع کی زندگی اور ذات کی وجہ سے چل رہا ہے تو وہ اسی گمان میں پھنس کر رہ جائے گا اور کام کا نہیں رہے گا۔ مولانا سعید احمد خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے درجنوں خادم اور تربیت یافتہ شاگردوں کا ایک ٹولہ تھا، مگر مولانا دنیا سے گئے تو ان کے خدام اور شاگرد بھی کام سے گئے، اب انہیں کوئی بھی نہیں جانتا۔ انگلینڈ کے حافظ پٹیل صاحب کے خدام کا بھی یہی حال ہے، حافظ صاحب دنیا سے گئے، خدام بھی کام سے گئے۔ کام تو اللہ کے واسطے ہو، اللہ باقی اور غیر فانی ذات ہے، ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، اور کام کا اجر اور کام کرنے والے کی حفاظت اور رخوالی پوری پوری طرح کرے گا، وہ سب چیزوں پر قادر ہے، تصرف اسی کا چلتا ہے۔ مقصد دعوت تو اپنی خود کی اصلاح ہے، گھروں میں تعلیمی حلقوں کے ذریعے تجوید، 6 صفات، ذکر و تلاوت، اخلاق اور اکرام، خشوع اور خضوع والی نمازیں، تقرب اللہ والا ذکر، لرستی ہوئی دعائیں، یہ سب سیکھنے والی چیزیں ہیں۔ ان صفات کو حاصل کرنے کی محنت ہو اور موقع سے اللہ کی بڑائی کا مذاکرہ ہو رہا ہو۔ اب تک ہم تبلیغ میں لگے ہوئے ہیں، ان تنہائی والے اعمال کر کے اللہ سے مانگے کہ یا اللہ، آج تک میں تبلیغ میں لگا ہوا ہوں، اب تو اپنے فضل سے مجھے تبلیغ لگا دے۔ تبلیغ لگ گئی نا تو چلنا پھرنا گشت بن جائے گا، اور ٹھہرنا تشکیل، حکومتی قوانین ہمارے بھلے کے لیے ہیں، ان کو مانیں، ان پر عمل کریں، دوسروں کو بھی ترغیب دیں۔ بھارت کو قدرت نے ایک انمول نعمت سے نوازا کہ یہاں دہلی میں 100 سال سے ساری دنیا کا تبلیغی مرکز ہے، جہاں ساری دنیا کے مسلمان آتے ہیں اور دین سیکھتے ہیں اور دعائیں دیتے ہوئے اپنے اپنے ملکوں کو واپس جاتے ہیں۔ کرونا وائرس سے خود اور سب لوگوں کو بچانے کے لیے گھروں میں رہیں، اپنے ہمسایہ غریبوں کی روٹی روزی کا انتظام کرے۔ ایک انسان کی زندگی بچانا گویا سارے عالم کے انسانوں کی زندگی بچانا ہے۔ من احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا، جس نے کسی انسان کو مرنے سے بچایا گویا اس نے ساری انسانیت کو زندگی بخشی۔ مسلمان دنیا کے ہر فرد بشر کی سرخ روئی اور آباد کاری کا ذمہ دار ہیں،
یہ کبھی خود غرض نہیں ہو سکتا۔ روزمرہ کے اعمال کرتے رہیں، دعائیں کریں کہ ساری دنیا سے یہ کرونا وائرس ختم ہو اور انسانیت کو سکون کا سانس نصیب ہو اور سب کو ہدایت عطا ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔